بسم الله الرحمن الرحيم. طلب العلم فريضة على كل مسلم. ترجمہ: علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پر ضروری ہے. تشریح: اس حدیث مبارکہ میں یہ ضروری بات یہ ہے کہ ہر مسلمان پر اتنا علم ضرور حاصل کرے کہ اس کا ہر عقیدہ اور ہر عمل شکوک و شبہات سے پاک ہے، کہ اس کا نفس بری عادتوں سے بچا رہے. نیز فرائض کا علم حاصل کرنا فرض، اور واجبات کا علم حاصل کرنا واجب، اور مستحبات کا علم حاصل کرنا مستحب ہے.